नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 9वां पारा सूरत अनफ़ाल, आयत नंबर 70 to 19। लफ्ज़ी तर्जुमा। फलम पस नहीं तक़तुलूहुम, कत्ल किया उनको, वल आपने, वलाकिन्नल्लाह लेकिन अल्लाह ताला ने, क़तलहुम कत्ल किया उनको, वमा और नहीं रमईता आपने फेंकी थी कंकड़ियाँ, इस जब के रमईता जब आपने फेंकी थी, वलाकिन्नल्लाह लेकिन अल्लाह ताला ने रमा फेंकी थी। वलियुब्लियल मुमिनीना ताकि वो आजमाइश करे मोमिनों की, मिनहु अपनी तरफ से, बला आजमाइश करना, हसना अच्छी तरह। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला समीउन अलीम सुनने वाला और जानने वाला है। ज़ालिकुम ये, वन्नल्लाह बेशक कि अल्लाह मुहिनु सुस्त करने वाला है, कैदी तदबीर को काफिरीन काफरों की। इन तफ्तिहु अगर फतह चाहते हो तुम, फ़क़त तो पर तहकीक जाअकुम आ पहुँची तुम्हारे पास फतहुन फतह, वइन और अगर तंताहु अगर तुम बाज आ जाओ, फ़हुवा तो वो खैरुल लकुम बेहतर है तुम्हारे लिए, वइन और अगर ताउदू कि तुम फिर करोगे, नाउद तो हम भी फिर करेंगे। अलन और जो हरगिज़ नहीं, तुकनी या कफ़ायत करेगी अनकुम तुमको, फ़ियातुकुम तुम्हारी जमात, शयन कुछ भी, वलो और अगरचे कासूरत कितनी ही कसीर हो, वन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला मा साथ है मोमिनीन मोमनों के, बेशक अल्लाह ताला मोमनों के साथ है। अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाया पस तुमने इन्हें कत्ल नहीं किया, और लेकिन अल्लाह ने इन्हें कत्ल किया, और आपने नहीं फेंका जब आपने फेंका, यानी कंकड़ियाँ, लेकिन अल्लाह ने फेंकी, और ताकि वो मोमनों को इनाम अता करे, और अपनी तरफ से अच्छा इनाम। बेशक अल्लाह सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। बात ये है और ये कि यकीनन अल्लाह काफिरों की खुफिया तदबीर को कमज़ोर करने वाला है। बेशक यानी ग़ज़वा बदर की सारी सूरत हाल तुम्हारे सामने रख दी गई है, और जिस तरह अल्लाह ने तुम्हारी वहाँ मदद फरमाई, इसकी वजाहत की। बात तुम ये ना समझ लेना कि काफिरों का कत्ल तुम्हारा कारनामा है, नहीं, बल्कि ये अल्लाह की इस मदद का नतीजा है जिसकी वजह से तुम्हें यह ताकत हासिल हुई। इसलिए दरअसल इन्हें कत्ल करने वाला अल्लाह है। ग़ज़वा बदर ही में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कंकड़ियों की एक मुट्ठी भरकर काफिरों की तरफ फेंकी थी, जिसे एक तो अल्लाह ताला ने काफिरों के मुंहों और आंखों तक पहुंचा दिया, और दूसरे इसमें यह तासीर पैदा फरमा दी कि इससे इनकी आंखें चुंधिया गईं और इन्हें कुछ सुझाई नहीं देता था। ये मोजज़ा भी जो इस वक्त अल्लाह की मदद से ज़ाहिर हुआ, मुसलमानों की कामयाबी में बहुत ही मददगार साबित हुआ। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ऐ पैगम्बर, कंकड़ियाँ बेशक आपने फेंकी थी, लेकिन इसमें तासीर हमने पैदा की थी। अगर हम इसमें यह तासीर पैदा ना करते तो ये कंकड़ियाँ क्या कर सकती थी। इसलिए ये भी दरअसल हमारा ही काम था, ना कि आपका। आगे फरमाया कि अल्लाह ताला ने मोमिनों पर जो एहसान किया था, इसे ज़ाहिर करना चाहता था कि किस तरह इसने दुश्मनों की कसरत और मुसलमानों की किल्लत के बावजूद मुसलमानों को कामयाबी दी, ताकि मुसलमानों के दिलों में ये बात अच्छी तरह बैठ जाए कि फ़तह और नुसरत कसरत अदद से नहीं मिलती, बल्कि अल्लाह जिसे चाहता है गलबा अता करता है। बेशक अगली आयत में मुसलमानों के लिए एक और बिशारत बयान की कि अल्लाह ताला मुस्तक़बिल में भी काफिरों की चालों को नाकाम बनाएगा और तबाही और बर्बादी इनकी किस्मत होगी। चुनाचे ऐसा ही हुआ। इसलिए यह आयत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक मोजज़े की हैसियत रखती है। फलम तक़तुलूहुम वलाकिन्नल्लाह क़तलहुम, यानी तुमने अपने दुश्मनों को अपनी ताकत और कुव्वत से कत्ल नहीं किया, क्योंकि इनकी तादाद ज़्यादा और तुम्हारी तादाद कम थी, बल्कि अल्लाह ताला ही ने तुम्हें इन पर कामयाबी अता फरमाई, जैसा कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया सूरत आल इमरान में, और बिलाशुबा यकीनन अल्लाह ने बदर में तुम्हारी मदद की जबकि तुम नहायत कमज़ोर थे। सूरत तौबा में फरमाया, बिलाशुबा यकीनन अल्लाह ने बहुत सी जगहों में तुम्हारी मदद फरमाई,
اور حنین کے دن بھی جب تمہاری کثرت نے تمہیں خود پسند بنا دیا، پھر وہ تمہارے کچھ کام نہ آئی اور تم پر زمین تنگ ہو گئی باوجود اس کے کہ وہ فراخ تھی، پھر تم پیٹھ پھیرتے ہوئے لوٹ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں یہ بات معلوم کروائی ہے کہ فتح اور نصرت، تعداد کی کثرت، ہتھیاروں سے مسلح ہونا اور ساز و سامان کی فراوانی پر موقوف نہیں ہے، بلکہ فتح اور نصرت تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے۔ سورۃ بقرہ میں فرمایا کتنی ہی تھوڑی جماعتیں زیادہ جماعتوں پر اللہ کے حکم سے غالب آ گئی اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں۔ بے شک ذالکم وان اللہ موہن قید الکافرین، یعنی مسلمانوں کے لیے ایک اور بشارت یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ مستقبل میں بھی کافروں کی چالوں کو ناکام بنائے گا اور تباہی اور بربادی ان کا مقدر ہوگی۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ اسی لیے یہ آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے معجزے کی حیثیت ہے۔ فرمایا اگر تم فیصلہ چاہو تو یقیناً تمہارے پاس فیصلہ آ چکا، اور اگر باز آ جاؤ تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے، اور اگر تم دوبارہ کرو گے تو ہم بھی دوبارہ کریں گے، اور تمہاری جماعت ہرگز تمہارے کچھ کام نہ آئے گی، خواہ وہ بہت زیادہ ہو، اور جان لو کہ بے شک اللہ ایمان والوں کے ساتھ ہے، بے شک اللہ ایمان والوں کے ساتھ۔ ابو جہل وغیرہ رؤسائے قریش نے مکہ سے نکلتے وقت اللہ سے دعا کی تھی، یا اللہ ہم میں سے جو تیرا زیادہ نافرمان اور قاطع رحم ہے، کل کو تو اسے ہلاک کر دے۔ اپنے طور پر وہ مسلمانوں کو قاطع رحم اور نافرمان سمجھتے تھے، نعوذ باللہ، اس لیے اس قسم کی دعا کی۔ اب جب اللہ نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرما دی تو اللہ تعالیٰ ان کافروں سے کہہ رہا ہے کہ تم فتح یعنی حق اور باطل کے درمیان فیصلہ طلب کر رہے تھے، تو وہ فیصلہ سامنے آ چکا ہے، اس لیے اب تم کفر سے باز آ جاؤ تو تمہارے لیے بہتر ہے، اور اگر تم دوبارہ مسلمانوں کے مقابلوں میں آؤ گے تو ہم بھی دوبارہ ان کی مدد کریں گے، سبحان اللہ، اور تمہاری جماعت کثرت کے باوجود تمہارے کچھ کام نہیں آئے گی، اس لیے کہ اللہ مومنوں کے ساتھ ہے۔ سیدنا عبداللہ بن ثعلبہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب غزوہ بدر کے دن لوگ ایک دوسرے کے مد مقابل صف آڑا ہوئے تو ابو جہل نے کہا، اے اللہ ہم میں سے جو شخص رشتوں کو زیادہ توڑنے والا اور ہمارے سامنے ایک غیر معروف بات پیش کرنے والا ہے، اسے آج تو ہلاک کر دے۔ تو اس طرح فیصلہ طلب کرنے والا ابو جہل تھا، اور ابو جہل ہی ہلاک ہوا، کیونکہ اس نے بعض اوقات اگر ہم اپنی معاشی زندگی کو، معاشرتی زندگی کو اپنے معاشرے میں اپنے ارد گرد نظر دوڑاتے ہیں تو ہر بندے کا خیال یہ ہوتا ہے کہ جس راستے پر میں ہوں وہ راستہ زیادہ درست ہے اور سامنے والا جو ہے وہ غلطی پر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن ہی میں فرمایا کہ ہر گروہ کے پاس جو ہے وہ اس پر خوش اور راضی ہے، اور کیا آپ اپنے ارد گرد نہیں دیکھتے کہ ایسا ہی ہو رہا ہے کہ ہر گروہ اپنے ہی دین پر راضی ہے، جو ان کے پاس ہے وہ اس سے خوش ہے اور وہ اس پر راضی اور خوش ہیں، اور یہ جاننے کی کوشش نہیں کرتے کہ آیا یہ حق ہے یا نا حق۔ بس اتنا کافی ہے کہ جیسے کافر کرتے تھے کہ ہمارے بڑے جو تھے جس دین پر تھے ہم بھی اسی پر رہیں گے۔ آج ہم مسلمانوں میں یہ بات سننے میں آتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو بڑے جو کرتے تھے ہم بھی وہی کریں گے، اگرچہ وہ حق ہے یا نا حق، یہ جاننے کی کوئی کوشش نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتے ہیں کہ ہو سکتا ہے تمہارے باپ دادا جو ہیں ان تک علم نہ پہنچا ہو اور ان کو ہدایت نہ پہنچی ہو، تو کیا پھر بھی ان کی پیروی کرو گے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھائیں جو سیدھا اللہ کی طرف جاتا ہے، اور اس میں ہمیں حکم ماننا پڑے گا اللہ کے رسول کا، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن ہی میں فرماتے ہیں کہ اے رسول آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا رب تم سے محبت کرے تو تم کیا کرو، تم میری پیروی کرو۔ اگر ہم سنتوں پر عمل کریں گے، احادیث پر عمل کریں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو مانیں گے اور ان کو اپنے عمل میں لائیں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرے گا۔ اور وجہ یہ بیان کیا اللہ تعالیٰ نے کہ اپنے جی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جی سے یعنی اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتے، وہ جو بات ان کے منہ سے نکلتی ہے وہ اللہ کے اذن سے نکلتی ہے۔
تو آپ سمجھیں کہ یہ جو سنت ہے اس پر عمل کرنا بھی ہم پر فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔